اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم جی. تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ اس ویڈیو میں دیکھ لیں کہ بھارت کے اپنے ہی نوجوان، اپنے ہی فوجی جو ان کے ریٹائر ہیں، وہ اس سپریم کورٹ پہنچ چکے ہیں مودی کے خلاف. فرینڈ یہ میں آپ کو ویڈیو چلا کے دکھاتا ہوں. تو آوازیں اٹھنے لگی آرٹیکل 370 کے خاتمے کے خلاف. فرینڈ یہ آپ دیکھ لیں، سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں آرٹیکل 370 کے خلاف. عدالت جانے والوں میں سابق بھارتی ایئر وائس مارشل کپل اور ریٹائر میجر جنرل اشوک بھی شامل ہیں. خلاف بھارت سے ہی آوازیں اٹھنے لگی ہیں آرٹیکل 370 کے خاتمے کے خلاف. چھ مزید بھارت تو فرینڈ مودی کے خلاف جو چھ بھارتی فوجی ہودی پہنچ چکے ہیں سپریم کورٹ میں اس کے خلاف. تو فرینڈ ویڈیو شیئر کریں.